اگر مسلمان آسن یہ قرآنس من واضح الفاظ کہ نم نمن آخرتس پہ ایمان آس نمن روز آخرت پہ تم مسجد زیادہ بنانا مسجد ہند سیر لاگن انسان سن خاطر روز قیامت تم برابر مکمل سہ ثواب توتام ملان یہ انسان تہ تک نماز پڑھن تہد ثواب ملان جس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے جس کو آخرت یاد ہے تو وہ آخرت کے لیے اس ہماری مسجد کے لیے تعاون کریں ہمارا ساتھ دیں ہماری امداد کریں تاکہ ہم بھی نماز پڑھنے کے لائق ہو جائیں اکاؤنٹ نمبر جو ہے وہ ہم ڈسکرپشن میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس اکاؤنٹ میں ڈونیشن کر سکتے ہیں جتنا ہو سکے اتنا آپ اس مسجد شریف کے لیے ڈونیٹ کر سکتے ہیں اس لیے ہماری گزارش ہے پورے مسلمانوں کے لیے کہ ہمارے ساتھ ہیلپ کریں اور مدد کریں کہ ہم سردی کے موسم میں اس مسجد کے چھت بنا لیں کہ جس کے نزدیک نیچے ہم نماز پڑھ سکیں مسجد شریف اللہ تعالیٰ سن گھر مسجد شریف مسجد نماز پڑھان یتنس ٹین شاڈ من بنائت یم چیز یس من نماز پڑھان مگر یہ جامع مسجد سن تعمیر گسان یت ٹین شاڈس من کم لکھ واتان یا بیچ یت ٹین شاڈس من آب تہ رود تہ اتان یپر چھ ونکس ونٹر رینول وندس من پتہ شین تہ پیوان کہ تم سی پتہ واریہ مشکلات ہند سامنے پیوان کرن بہرحال مے سی یتک یم لوکل موجود مسجد کمیٹی ہند چیئرمین صاحب یا مسجد کمیٹی اس یتھ مے سی موجود یا یتک لوکل مے سی موجود امن سی کرو کت امو کور اس فون تو یو یور تو کیا چھ امن میسج باقی لکن خاطر تہ امن سی سوئی زان تو ونو اس کیا چھ نات یت گامس کیا نات مولوی عبد اللطیف گامس ناؤ درد پورہ اندربن تحصیل گاندربل کنگن پرابلم یہ غریب لوک بسان ون تو کور پن حساب موجود واریا نو لچھ روپیے گئے جمع تر گو صرف پلر تو یہ بیڈ تو باقی گو تم پہ جمع کم زیادہ کران اور کمزور لوک یہ کمزور غریب لوک لہذا اگر بس وہ تر ان شاء اللہ رحمان جامع مسجد اس بنمت اصلی تو یہ شڈس مزہ نماز پڑھا ونکن اس جامع مسجد پسر وسر کورمت ٹھیک اس صرف پلر کھلتھ باقی گو اگر مسلمان آن یہ قرآنس من واضح الفاظ کہ نم نمن آخرتس پہ ایمان آس نمن روز آخرتس پہ تم مسجد زیادہ بنانا مسجد ہند سیر لاگن انسان سن خاطر روز قیامت تم برابر مکمل سہ ثواب توتام ملان یہ انسان تہ تک نماز پڑھن تہد ثواب ملان ات حدیث ات قرآن لہذا نمن اللہ تعالیٰ طاقت آس دم تم کر ات مدد میرے ساتھ بات کرنے کے لیے یہاں پہ مولانا صاحب بھی موجود ہیں ان سے بھی بات کریں گے مولوی صاحب کیا ہے تمہارے گاؤں کا نام تو کیا پرابلم ہے جی ہمارے گاؤں کا نام ہے علاقہ اندروان یہ درد پورا ہے لیکن درد پورے کے لوگ جتنے بھی ہیں یہ نہایت ہی غریب مزدور پیشہ ہیں بالکل انہوں نے جب یہاں سے 3 کلومیٹر پر ہمیں جامع مسجد پر جانا پڑتا تھا تو یہ لوگ وہاں نہیں جا سکتے تھے دو نالے ہیں جو اندروان میں مسجد شریف ہے اور جو بنگوار میں مسجد شریف ہے وہاں تک بھی دو نالے ہیں جب نالہ چڑھ جاتا ہے تو کوئی جا نہیں سکتا ہے ارہامہ میں بھی یہاں سے 2 کلومیٹر سے زیادہ ہے دور اس لیے انہوں نے کیا اپنی ہمت کر کے یہاں تک پہنچے ہیں کہ بیڈ بھی دے لیا تھم بھی دے لیے لیکن یہ نہایت ہی غریب لوگ ہیں اب ہم لوگ پڑھ رہے ہیں نماز اس شڈ میں یہ ٹین کا شڈ ہے جب بادل ہوتا ہے بارش ہوتی ہے تمام کیچڑ جتنا ہے وہ اس کے اندر جاتا ہے پچھلے جمعے میں ہمیں اتنی تکلیف ہوئی جب وہ بارش تھی اتنی تکلیف ہوئی کہ نماز پڑھتے پڑھتے لوگ بھاگ گئے تو لہٰذا ہم اس لیے ریکویسٹ کرتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے جس کو آخرت یاد ہے تو وہ آخرت کے لیے اس ہماری مسجد کے لیے تعاون کریں ہمارا ساتھ دیں ہماری امداد کریں تاکہ ہم بھی نماز پڑھنے کے لائق ہو جائیں بالکل مسجد شریف ابھی یہاں پہ زیر تعمیر ہے ابھی اس میں کتنا خرچہ آ سکتا ہے اس میں 9 لاکھ روپے ابھی تک خرچہ ہو گیا ہے لیکن تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ خرچہ ہے اس پر ابھی نام اندرون درد پورے سر کیا پرابلم ہے آپ کو یہاں پہ پرابلم یہی ہے کہ یہاں کے غریب لوگ ہیں مزدور کش لوگ ہیں اس پر لاگت بہت آتی ہے اتنا سرمایہ ہم لوگوں کے پاس ہے نہیں اس لیے ہم نے آپ کو بلایا تو کیا کچھ میسج رہے گی آپ کی جتنے بھی ہمیں الحکام دیکھ رہے ہیں یا جموں کشمیر کی مشہور عوام ابھی ہمیں دیکھ رہی ہے تو ان کے لیے کیا کچھ میسج رہے گی میسج یہ ہے جو اللہ کے راستے میں دے گا وہ ان کو آخرت میں درکار آئے گا اور یہاں بھی ان کو فائدہ ملے گا جی ناظرین کرام بالکل یہاں کے دھرت پورہ اندرون کے لوگ میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں اور مسجد کمیٹی کے چیئرمین صاحب بھی مولانا صاحب بھی اور جتنے بھی یہاں کے لوگ رہتے ہیں اور یہ یہاں پہ میرے ساتھ موجود ہیں کہیں نہ کہیں یہ ایک پسماندہ علاقہ ہے یہاں پہ غریب لوگ زیادہ رہتے ہیں یہاں پہ مسجد شریف جو ہیں وہ ابھی زیر تعمیر ہیں اور آنے والے دنوں میں اس مسجد شریف میں سلیب بھی ڈال لیے آپ لوگوں سے درخواست ہیں گزارش ہیں کہ آپ کہ 1 روپیہ 10 روپیہ 20 روپیہ 50 روپیہ 100 روپیہ ڈونیٹ کرنے سے یہ مسجد شریف جو ہیں وہ یہاں پہ بن سکتے ہیں یہ مسجد شریف جو ہیں وہ پوری طرح سے اس میں سلیب بھی یہ ڈال سکتے ہیں